मेरी बीवी बहुत खूबसूरत थी, लेकिन मैं एक एक्सीडेंट में अपाहिज हो चुका था, इसलिए मैं अपनी बीवी की ख्वाहिश को पूरा नहीं कर पा रहा था। मेरी बीवी रोज़ दुल्हन की तरह तैयार होकर अलग कमरे में सोया करती और उसके कमरे से बड़ी ही रोमांटिक आहें भरी आवाज़ें आती। ये देखकर मुझसे सहन नहीं होता था। एक रात मैंने अपनी बीवी के कमरे में छुपकर देखा तो मेरी बीवी को मेरा ही मैनेजर बड़ी ज़ोर ज़ोर से किसी का मोहताज होना एक बहुत ही बड़ा दर्द है। उस पर मेरी पत्नी की हरकतें मुझे और भी शक में डाल रही थी। मैंने बड़ी बेबसी से अपनी मुर्दा टांगों को देखा था, जो चलने फिरने के काबिल न थी। मुश्किल से मैंने व्हील चेयर को अपने बेड के पास किया और अपने हाथों से बेजान टांगों को बेड से नीचे किया और व्हील चेयर पर बैठ गया। ये सब करने में ही मेरे पसीने छूट गए थे। मैं पूरी तरह से हाँफ रहा था। रात के अंधेरे में सामने वाले कमरे से मेरी पत्नी की आने वाली आवाज़ों ने मेरे होश उड़ा दिए थे। वो रोज़ मुझे दवा खिलाकर मेरे कमरे से निकलकर सामने कमरे में जाकर दरवाज़ा बंद कर लेती थी। रात की खामोशी में मुझे अपनी बीवी की अजीबो-गरीब सी आवाज़ें आती थीं कि जिसे सुनकर ही मेरा कलेजा फटने लगता था। रात भर मैं सुकून से सो नहीं पाता था। फिर वो दरवाज़ा सुबह ही खुलता था और जब मेरी बीवी कमरे से बाहर आती तो उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट सजी होती थी। उसका हसीन रूप उस वक्त और भी जगमगा रहा होता। उसके गीले बाल मेरी जान निकालने लगते थे जब मैं पूछता कि तुम रात को मेरे साथ क्यों नहीं सोई, उठकर क्यों चली जाती हो, तो वो कोई भी जवाब नहीं देती। बस एक अजीब सी मुस्कुराती हुई नज़र मेरे बेजान पैरों पर डालती, जैसे वो कह रही हो कि तुम एक अपाहिज मर्द मुझे दे ही क्या सकते हो। वो मुझसे मुंह से कुछ नहीं कहती थी और उसकी चुप्पी मुझे अंदर ही अंदर से मार रही थी। पूरा दिन वो मेरा ख्याल रखती थी, मुझे खाना भी अपने हाथ से खिलाती थी, लेकिन रात को खूबसूरत सी साड़ी पहनती और अच्छे से तैयार होती और दूसरे कमरे में जाकर दरवाज़ा बंद कर लेती। रात भर जो तकलीफ़ वो मुझे देती थी, मेरे लिए वो मेरी जान निकालने के लिए काफ़ी था। औरत का सजना संवरना बेमायने नहीं होता। एक बार मैंने खाना खाते हुए उसका हाथ पकड़ लिया और उसे कहने लगा, मुस्कान, तुम रात को मेरे पास ही रहोगी, मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाओगी। मुझे तुम्हारे बिना नींद नहीं आती। तुम तो जानती हो कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ। देखना, बहुत जल्द मैं अपने पैरों पर खड़ा हो जाऊँगा, चलने फिरने लगूँगा। मेरी आंखें बेबसी के मारे गीली हो गई थीं। ये मेरी बेबसी की आखिरी हद थी। जो तकलीफ़, जो दर्द मैं रातों को सह रहा था, वो मुझे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। मैं क्या, कोई भी मर्द बर्दाश्त नहीं कर सकता था कि उसकी पत्नी सज संवर कर दूसरे कमरे में चली जाए और पति को अकेला कमरे में छोड़ जाए। उसने मेरे हाथ से अपना हाथ छुड़ाया, फिर खाना उठाकर मेरे पास से चली गई। मैं व्हील चेयर से चलता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। वो किचन में थी, खाने के बर्तन धो रही थी। मैं उसके पीछे आ गया। मैंने कहा, डॉक्टर मुझे उम्मीद दिला रहे हैं कि मैं चलने लगूंगा, मेरी टांगें फिर से ठीक हो जाएंगी, फिर हम दोनों दोबारा से अपनी अच्छी जिंदगी। मेरी बात पर एक कांच का गिलास जोर से मुस्कान ने ज़मीन पर गिराया था। वो गुस्से से मेरी व्हील चेयर पकड़े मुझे बाहर गैलरी में ले आई। 10वीं मंजिल से नीचे देखते हुए भी डर महसूस होता था। कहने लगी, तुम यूं ही मोहताज और अपाहिज ही अच्छे लगते हो, समझे? अगर तुमने अपने ठीक होने की बात की तो यहाँ से नीचे फेंक दूंगी। भगवान करे तुम कभी भी ठीक ना हो, ऐसे ही रहो बेबस मोहताज, दूसरों के सहारे जिंदगी गुजारो। वो बड़े गुस्से और कहर भरी नज़रों से मुझे देख रही थी। उसकी आंखों में इतनी नफरत भरी हुई थी कि एक पल के लिए मैं सहम गया था। गैलरी की दीवारें ज़्यादा ऊंची नहीं थीं, वो मुझे आगे कर चुकी थी। नीचे का मंजर देखकर मेरी जान निकली थी। उसकी आंखें उस समय न जाने किस जज्बे से लाल हो रही थीं। वो गुस्से से लंबे लंबे सांस भर रही थी। फिर मेरी व्हील चेयर पीछे कर दी, मुझे मेरे कमरे में ले आई, मुझे बेड पर सहारा देकर लिटा दिया और दवा खिलाकर मेरे कमरे का दरवाज़ा पूरा खोलकर सामने वाले कमरे में चली गई। ज़ोर से उस दरवाजे को बंद किया जिस कमरे में वो आजकल रहने लगी थी। उस कमरे का एक दरवाज़ा बाहरी तरफ भी खुलता था। जिस तरह की आवाज़ें उसके कमरे से आती थीं, वो सुनकर मैं मौत की तरफ जा रहा था। मुझे अपनी बेजान टांगों पर
اب غصہ آنے لگا تھا۔ میں نے بے بسی سے اپنی ٹانگوں پر مکے مارنے شروع کر دیے۔ اگر میں ٹھیک ہوتا تو جان سے مار ڈالتا اس آدمی کو جس کے ساتھ میری پتنی ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی۔ اس بند کمرے میں اور بھی نہ جانے کیا کیا کر رہے تھے۔ جب ایک مرد اور عورت کمرے میں تنہا ہوتے ہیں تو اس کے آگے کا خیال سوچ کر ہی میری روح کانپ جاتی تھی، لیکن میں مجبور تھا۔ ایک بار میں نے ٹھان لیا کہ میں آج اس آدمی کو چھوڑوں گا نہیں، اس لیے بڑی مشکل سے میں ویل چیئر پر بیٹھا اور سائیڈ ٹیبل سے پسٹل نکالی اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ سامنے کمرے سے اب بھی ہنسنے اور باتیں کرنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میں کمرے کے ہال سے جھانک رہا تھا۔ جو منظر میری آنکھوں نے دیکھا، میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ میں نے غصے سے دروازہ پیٹنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی دروازہ کھلا، سامنے کھڑے آدمی کو دیکھ کر میرے ہاتھ میں پکڑی پسٹل گر چکی تھی، کیونکہ سامنے تو میرا ہی۔ وہ اپنے ہوش اڑا دینے والا حسن لیے میرے سامنے بیٹھی تھی، مجھے الجھی ہوئی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ میں نے اپنے منہ میں سگریٹ کا لمبا سا کش لے کر دھواں اڑاتے ہوئے کہا، مس مسکان، میری طرف سے کوئی زور زبردستی نہیں ہے، آپ اپنے فیصلے پر آزاد ہیں۔ ایک طرف 20 لاکھ کا چیک تھا اور دوسری طرف میرج پیپر۔ میں نے اپنی گن چیئر پر ٹیک لگاتے ہوئے اس حسین لڑکی کے چہرے کی بےبسی کو دیکھا اور من ہی من مسکرایا تھا۔ اس کی نظریں کبھی 20 لاکھ کے چیک پر جا کر ٹک جاتی جس کی اسے اس وقت بہت زیادہ ضرورت تھی، تو کبھی ان پیپروں پر جن پر سائن کر کے وہ میری پتنی بن جاتی۔ عورت اگر حسین ہو اور اس پر بے بس ہو اور مجبور بھی ہو تو اس کی بے بسی سے کھیلنے میں مجھے اور بھی مزہ آتا تھا۔ اس لیے میں جس قدر مسکان کی بے بسی سے مزہ اٹھا سکتا تھا اٹھا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں جھلملاتے آنسو میرے اندر اکڑ کر بیٹھا میری انا کو بہت ہی سکون پہنچا رہا تھا۔ اس لڑکی کے لیے شاید یہ فیصلہ کرنا بڑا مشکل تھا۔ میں نے مسکان کو اس دوراہے پر لا کر کھڑا کر دیا تھا۔ اس کا باپ اس سمے اسپتال کے ICU میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا تھا اور اپنے باپ کی زندگی بچانے کے لیے اپنی بڑی بڑی آنکھوں میں آنسو لیے میرے سامنے بے بس بیٹھی تھی۔ اس وقت اس کے گیلے گلابی آنکھیں میرے چین چرا رہی تھیں۔ پھر اس نے کانپتی آنکھوں سے پیپر پر سائن کر دیے۔ میرے چہرے پر بھرپور مسکراہٹ چھا گئی تھی۔ میں سمجھا کہ میں نے پھر ایک نازک سی کلی کو خرید لیا ہے۔ اسے بھی 4 دن اپنے کمرے کی شوبھا بناؤں گا اور پھر کسی فالتو چیز کی طرح سے پھینک دوں گا۔ مسکان کے ساتھ میری شادی پہلی شادی تھی۔ اس سے پہلے میں نے جتنا بھی لڑکیوں کا استعمال کیا تھا، بنا شادی کے ہی ان کے ساتھ راتیں رنگین کیا کرتا تھا اور جب من بھر جاتا تھا تو انہیں چھوڑ دیتا تھا۔ لیکن مسکان سے میری شادی ایک شرط تھی۔ جب اس نے میری شرط مانی تھی تو مجبوری میں بھی اس کی شرط مان لی تھی۔ میرے لیے عورت شاید اتنی ہی اہم تھی کہ جس کے ساتھ کچھ دن یا کچھ مہینے گزر جائیں، مگر میں نہیں جانتا تھا کہ مسکان کس آفت کا نام ہے۔ وہ کوئی عام لڑکی نہ تھی، بہت بڑی بلا تھی۔ ہاں، وہ ایک بلا ہی تھی جو مجھے نگل گئی۔ میں نے بڑی خوشی سے مسکان کے سائن کیے ہوئے شادی کے پیپرز کو اٹھایا تھا اور اپنا بھی سائن کر دیا۔ میرے آفس کے میرے روم کی تیسری کرسی پر وکیل بھی بیٹھا ہوا تھا۔ انہوں نے باقی کی کارروائی کی تھی۔ اب وہ حسین سی لڑکی مسکان چودھری سے مسکان ڈوگرہ بن گئی تھی، وکاس ڈوگرہ کی پتنی بن چکی تھی، لیکن بس کچھ ہی مہینوں کے لیے، جب تک میرا اس سے دل نہیں بھر جاتا۔ میں نے ایک گری ہوئی سی نظر مسکان پر ڈالی تھی، وہ صرف میرا دل بہلانے کے لیے تھی۔ اس نے جلدی سے وہ 20 لاکھ کا چیک اٹھایا اور میرے آفس سے باہر جانے لگی، لیکن میری پکار پر اس کے قدم رک گئے تھے۔ میں نے کہا، مسکان، یہ چیک میرے ڈرائیور اسپتال پہنچا دے گا، تم میرے ساتھ میرے فلیٹ میں چلو گی، کیونکہ آج ہماری شادی کی پہلی رات ہوگی جو میں برباد نہیں کرنا چاہتا۔ مجھ میں اتنا صبر نہیں تھا کہ اس کے انتظار میں اپنا ٹائم برباد کرتا۔ اس نے پلٹ کر مجھے تڑپ کر دیکھا تھا۔ کہنے لگی، میرا باپ زخمی حالت میں اسپتال میں پڑا ہے، میں نہیں جانتی وہ زندہ بھی بچے گا کہ نہیں، اس لیے بھگوان کے لیے ایک رات مجھے میرے باپ کے پاس گزارنے دو، میں وعدہ کرتی ہوں خود ہی تمہارے پاس آ جاؤں گی۔ اس نے ہاتھ جوڑتے ہوئے مجھ سے ونتی کی تھی، لیکن میں اتنا رحم دل نہیں تھا۔ اگر رحم دل ہوتا تو مسکان کی مجبوری کا یوں فائدہ نہ اٹھاتا۔
मैं अपनी पैंट की जेब में हाथ डाले धीरे से चलता हुआ उसके पास आ गया। मैंने कहा, तुम्हारे बाप को इस समय इस चेक की ज़रूरत है, तुम्हारी नहीं। और ये चेक बहुत ही आराम से तुम्हारे बाप तक पहुंच जाएगा। और प्लीज़ अब मुझे बोर मत करो, कब से मुझे इन पलों का इंतज़ार था। ये कहकर मैंने उसकी कलाई पकड़ी और उसे अपने साथ ले जाने लगा। वो पूरे रास्ते मेरे हाथ जोड़ती रही, मुझसे मिन्नतें करती रही। वो मुझसे बस कुछ ही घंटे मांग रही थी कि मुझे मेरे पापा के पास भेज दो, लेकिन मुझे तो जैसे कोई भी सुनाई नहीं दे रहा था, सिवाय उस थप्पड़ की गूंज के जो कुछ दिन पहले इसी लड़की ने मेरे मुंह पर मारा था। मेरे अंदर लगी आग शायद उसकी बेबसी और उसके बहते आंसू देखकर बुझनी थी, इसलिए मैं बस गाड़ी चलाता रहा, उसकी किसी भी बात पर ध्यान नहीं दिया। मैं एक बहुत ही अमीर और अय्याश टाइप का 30 साल का नौजवान था। इतने तो शायद किसी ने कपड़े नहीं बदले होंगे जितनी मैं लड़कियों को खरीद कर किसी फालतू चीज की तरह फेंक चुका था। दौलत की रेल पेल थी, किसी चीज की कोई कमी न थी। मैंने शादी भी अभी तक इसलिए नहीं की थी कि मुझे किसी एक औरत के साथ जिंदगी नहीं गुजारनी थी। आज तक कोई ऐसी मिली ही नहीं थी कि कुछ रातों की संगत के बाद भी मेरे दिल को भा जाती। मैं मुस्कान को उसकी कलाई से खींचता हुआ अपने फ्लैट पर ले आया। फ्लैट का दरवाज़ा खोलकर मैं उसे घसीटता हुआ अंदर कमरे तक ले आया था और उसे बेड पर धक्का दे दिया। वो आंसू बहा रही थी। मैंने कहा, 20 लाख दिए हैं ना, नहीं मरेगा तुम्हारा वो बीमार और बूढ़ा बाप, इसलिए रोना धोना बंद करो। और फिर अलमारी से निकाल कर उसे वही गाउन दिया जो कुछ दिन पहले मैंने उसे दिया था, और बदले में उस गरीब घराने की लड़की ने मेरे मुंह पर गाउन दे मारा था और मेरे मुंह पर थप्पड़ मारकर मुझे अपनी शराफत की बात करके गई थी कि मैं उन लड़कियों में से नहीं हूँ जो पैसों की खातिर इज्जत बेच देती हैं। और आज मैंने उसे उसी मकाम पर लाकर खड़ा कर दिया था, सिर्फ 20 लाख के बदले। वो उस समय मेरी खरीदी गुलाम बन चुकी थी। जब तक कि मेरा दिल भरता मैं उसका इस्तेमाल करता, और जब मेरा दिल उससे भर जाता तो मैं उसे दूध में पड़ी मक्खी की तरह निकाल सकता था। हालांकि कुछ दिन पहले भी मैंने उसे 20 लाख का ही चेक दिया था, और बजाय उसका बेपनाह हुस्न था जिसने मेरे होश हवास उड़ा कर रख दिए थे। मैंने उसके हुस्न की कीमत पहले भी इतनी ही लगाई थी, लेकिन बदले में उसने मुझे थप्पड़ मार दिया था। मैं चाहता तो उसी रात उसे जबरदस्ती अगवा करके भी अपने दिल की लगी आग को शांत कर सकता था, लेकिन नहीं, मुझे उस बेबस और मजबूर लड़की की बेबसी को देखना था। मैं चाहता था कि वो खुद मेरे पास रोते हुए मदद मांगती हुई यहाँ आए, मेरे सामने हाथ जोड़कर रोए गिड़गिड़ाए, जब जाके मेरे दिल को सुकून मिलता। फिर ऐसा ही हुआ था। वो आज मेरे सामने उसी नाइटी में मौजूद थी जिसमें मैं उसे देखना चाहता था। नेट की खूबसूरत सी नाइटी उसके बदन की खूबसूरती को छलकाकर बाहर आ गई थी। वो अपने आप को छुपाने की कोशिश कर रही थी, और उसकी ये हरकत देखकर मेरे लबों पर मुस्कुराहट फैल गई थी। मैंने कहा, अब कोई फायदा नहीं है खुद को मुझसे छुपाने का। अब तुम मेरी बन चुकी हो और मैं तुम्हारे साथ वो सब कुछ कर सकता हूँ जो मेरा दिल चाहेगा। मेरे कहने पर वो तड़प उठी थी। कहने लगी, नफरत है मुझे तुम जैसे अमीर बिगड़े हुए लड़कों से। तुमने सिर्फ मेरा शरीर पाया है, लेकिन मेरे दिल में तुम्हारे लिए सिर्फ नफरत भरी है। मैं अपने बाप की जान बचाने की खातिर खुद को तुम्हारे हाथों बेच चुकी हूँ, या यूं कहो कि मैं अपनी जिंदगी अपने बाप की खातिर दांव पर लगा दी है। उसकी इतनी नफरत भरी बातें सुनकर मेरे शरीर में आग सी दौड़ गई थी। मैंने कसकर उसको अपनी बाहों के शिकंजे में जकड़ा था, इतनी जोर से कि उसकी सिसकी निकल गई थी। मैंने कहा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम मुझसे चाहे कितनी भी नफरत करो, लेकिन कुछ दिन या फिर यूं कहो कि कुछ महीने तो मैं तुमसे खूब ढेर सारा प्यार करूंगा और अपने 20 लाख की कीमत वसूल करूंगा। उसके बाद तुम मुझसे आज़ाद हो। ये कहकर मैंने उसके खूबसूरत से बदन को चूम लिया था। उसके बाद मैंने वो सब कुछ पा लिया जिसकी मुझे जिद थी। मुस्कान मेरे पापा के ऑफिस में काम करने वाली एक छोटी सी वर्कर थी जिसकी तनख्वाह भी बहुत कम थी। एक बार मैं किसी काम की वजह से अपने पापा के ऑफिस में गया और उनसे कुछ डॉक्यूमेंट साइन करवाकर उनके कमरे से बाहर निकल गया कि तभी अचानक मेरी नज़र मुस्कान पर पड़ी। तो उसके होश उड़ाने वाले हुस्न को देखकर मेरा दिमाग घूम कर रह गया था।
ब्लैक कुर्ता, उस पर पिंक कलर का बड़ा सा दुपट्टा शोल्डर पर फैलाए, वो चुपचाप से कंप्यूटर की स्क्रीन पर नजरें जमाए तेजी से कीबोर्ड पर उंगलियां चला रही थी। मेरे बस अचानक से ही नज़र उसकी तरफ उठी थी, लेकिन उसके हुस्न को देखकर तो नज़रें पलटना ही भूल गया था। शायद मेरी नज़रों की तपिश का असर था कि मुस्कान उलझन का शिकार हुई थी। औरतें खुद पर उठने वाली हर नज़र को पहचान जाती हैं, और ये सिक्स सेंस तो उनमें नेचुरल होता है। शायद इसलिए मुस्कान ने मुझे बड़ी नापसंदीदा नज़रों से घूरा था। मेरे मुस्कुराहट और भी गहरी हो गई थी। मैं किसी काम से पापा के ऑफिस में आया था, लेकिन मुस्कान की खूबसूरती ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं वापस पापा के केबिन में गया। मैं उनसे मुस्कान के बारे में पूछने लगा तो वो कहने लगे कि वो कुछ ही महीने पहले उनके ऑफिस में काम कर रही है। बहुत ही अच्छी और मेहनती लड़की है। मैंने कहा, मुझे भी एक ऐसी ही लड़की की ज़रूरत है। अगर आप मुस्कान से कहें कि वो मेरे ऑफिस में काम कर ले तो मेरी मुश्किल आसान हो जाएगी। मेरे पापा को भला क्या एतराज़ हो सकता था, और वैसे भी पापा मेरी किसी बात को टाल नहीं सकते थे। मैं उनकी इकलौती औलाद था। बस पापा को मेरी एक ही बात से प्रॉब्लम रहती थी कि मैं ज़िंदगी में मैच्योर कब होऊंगा। आए दिन लड़कियों से मेरी दोस्ती पर भी पापा सवाल उठाते रहते थे। मेरी माँ भी चाहती थी कि अब मैं शादी करके सेटल हो जाऊं, लेकिन मैं शादी के झंझटों में पड़ना नहीं चाहता था। मैं आज़ादी से खुलकर अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करना चाहता था। मैंने अपना एक अलग से फ्लैट ले रखा था। ज़्यादातर मैं अपनी इसी फ्लैट में रहता था और लड़कियों को भी वहीं पर लेकर जाता। मम्मी पापा के साथ बहुत कम रहता था। यूँ मुस्कान को मेरे ऑफिस में शिफ्ट कर दिया गया। मैंने सबसे पहले काम यही किया कि उसकी तनख्वाह बढ़ा दी। वो खुश हो गई थी, लेकिन अब तक उसे मेरे इरादों की खबर नहीं थी। उसे काम करते कुछ हफ्ते गुजरे थे। मैं उसे किसी भी काम के लिए कहता तो वो चुपचाप वो काम कर देती थी। मेरे किसी भी बात को ना नहीं करती थी। लेकिन उसने पहली बार मेरे काम के लिए ना कहा कि जब मैंने उससे कहा कि मेरे ऑफिस में काम करने के रूल कुछ अलग हैं। मुझे काम करने वाली लड़कियों का लुक मॉडर्न चाहिए, इसलिए अगर तुम ये जो बड़ा सा दुपट्टा ओढ़कर रखती हो, इसे उतार कर कुछ मॉडर्न कपड़े पहनकर काम करो तो अच्छा होगा, और उसके लिए मैं तुम्हारी तनख्वाह डबल कर दूंगा। मेरी बात सुनकर उसने कहा कि मैं जो कपड़े पहनती हूँ उनमें मैं खुद को कंफर्टेबल फील करती हूँ। मुझे अपना लुक चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब मैं तुम्हारे पापा के ऑफिस में काम करती थी तब भी उन्हें मुझसे कोई दिक्कत नहीं थी, इसलिए तुम मुझे वापस अपने पापा के ऑफिस में भेज दो तो अच्छा है, क्योंकि मुझे ये सब करना मंजूर नहीं है। उसके इनकार ने मेरे अंदर तो आग सी लगा दी थी। आज तक इतनी हिम्मत मेरे आगे किसी लड़की ने नहीं दिखाई थी। मैं ये तो अच्छी तरह जानता था कि ऐसी लड़कियां जो अपने घर की ख़राब हालत की वजह से कमाने के लिए बाहर निकलती हैं, खुद पर खुददारी के लेवल के तौर पर बड़ा सा दुपट्टा लपेट कर रखती हैं। अपना हुस्न छुपाकर हम जैसे अय्याश लड़कों के सामने खुद को इज्जतदार साबित करने का ये उनका एक पुराना हथकंडा है। इस टाइप की लड़कियां अपने हुस्न को छुपाकर उसकी कीमत बढ़ाती हैं, और फिर जब हम उनकी कीमत बढ़ाते हैं तो उनकी शराफत की चादर उतरने में देर नहीं लगती। इसलिए मैंने भी ऐसा ही किया था। मैंने अगले ही दिन मुस्कान से कहा कि तुम्हें मेरे साथ एक बिजनेस लंच पर जाना है, इसलिए तुम मेरे साथ चलो। सबसे पहला सवाल उसने ये किया, क्या वो ऑफिस के टाइमिंग पर वापस आ जाएगी, क्योंकि वो ज़्यादा देर तक नहीं रुक सकती। मैंने कहा, हाँ, तुम ऑफिस टाइमिंग में ही लौट आओगी। मेरी बात सुनकर वो मेरे साथ जाने के लिए तैयार हो गई। मैं उसे एक रेस्टोरेंट में ले गया। मेरे कुछ क्लाइंट वहाँ मौजूद थे। मीटिंग और लंच के बाद वो चले गए। मैं मुस्कान को बहाने से उसी होटल के कमरे में ले आया, लेकिन जब मैंने उसे अपने इरादे के बारे में बताया तो वो गुस्से से लाल हो गई थी। मैंने 20 लाख का चेक और एक बेहुदा सा लिबास उसके सामने रख दिया, और ये भी कहा कि जब तक चाहूँ तुम्हें यूज़ कर सकता हूँ, तुम मुझे इनकार नहीं करोगी। मैं जानता था कि वो अपनी कीमत कुछ बढ़ाना चाहेगी, और 20 लाख की रकम भी कम न थी, लेकिन ऐसा नहीं था। उसने वो चेक और वो ड्रेस मेरे मुंह पर दे मारा और कहने लगी कि मैं एक शरीफ और इज्जतदार घर की लड़की हूँ। वो मुझ पर एक नफरत भरी नज़रें डालती हुई कमरे से बाहर चली गई थी। उसने मेरे ऑफिस की नौकरी भी छोड़ दी
یہ بات میرے جیسے عیاش آدمی سے کہاں برداشت ہونی تھی۔ اس لیے سب سے پہلے میں نے اپنے پاپا سے مسکان کی پوری ڈیٹیلز لی اور کہا کہ وہ بھی مسکان کو اپنے آفس میں نوکری پر نہ رکھیں۔ میرے پاپا نے وجہ پوچھی، لیکن میں نے بس کہہ دیا وہ لڑکی ٹھیک نہیں ہے۔ میرے پاپا نے میری بات مان لی اور مسکان کو دوبارہ نوکری پر نہیں رکھا۔ اس کے بعد میں نے اس کے باپ کا ایکسیڈنٹ کروا دیا، اسے زندگی اور موت تک پہنچا دیا، اور اب جب وہ میرے پاس مدد کے لیے آئی تو میں نے اسے صاف کہہ دیا کہ مس مسکان، اگر آپ چاہتی ہیں کہ میں آپ کی کچھ مدد کروں تو اپنی شرافت اور یہ خاندانی عزت کو میرے آفس سے باہر رکھ کر آئیے گا۔ وہ کہنے لگی، مجھے تمہاری شرط منظور ہے، لیکن بدلے میں تمہیں بھی ایک شرط ماننی پڑے گی۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ میں نے کہا، کیسی شرط؟ اس نے کہا، تم چاہے مجھے ایک رات کے لیے استعمال کرو یا پھر 4 راتوں کے لیے، یا جب تک تمہارا من کرے مجھے استعمال کر سکتے ہو، لیکن مجھے ہاتھ لگانے سے پہلے تمہیں مجھ سے شادی کرنی پڑے گی۔ بنا شادی کے تم مجھے نہیں چھوؤ گے۔ بے شک تم مجھے چاہے ایک رات کے بعد ہی طلاق دے دینا، لیکن میں بنا شادی کیے تمہارے ساتھ نہیں رہوں گی۔ اس کے بات سن کر میں دنگ رہ گیا تھا، اور پھر اس کی بات میرے لیے ایک ایڈونچر بھی تھی۔ آج سے پہلے میں نے کبھی کسی لڑکی کے ساتھ ایسا نہیں کیا تھا۔ اس کی بات پر میں زور سے ہنسا تھا اور ایک وکیل کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ خیر، یہ شادی مسکان کے لیے شادی ہوگی، لیکن میرے لیے یہ کوئی بھی اہمیت نہیں رکھتی تھی۔ وہ میرے لیے صرف کچھ دن یا کچھ مہینے کی عیاشی کا سامان تھی۔ آج وہ لڑکی میری باہوں میں تھی، میرے ہی فلیٹ کے کمرے میں، میرے بیڈ پر، اب بے بسی کے آنسو بہا رہی تھی۔ اس کی اکڑ میں نے کچھ ہی دن میں توڑ کر رکھ دی تھی۔ میرے اندر کا حیوان پرست انسان اس کمزور سی لڑکی سے اپنی بات منوا کر بہت ہی شانت ہو چکا تھا۔ مسکان کا باپ تڑپ تڑپ کر اسپتال میں دم توڑ چکا تھا۔ وہ اگلے دن اسپتال پہنچی تو باپ کے مردہ شریر کو دیکھ کر رونے لگی تھی، لیکن مجھے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ مسکان کا اس کے باپ کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ کچھ دن وہ اپنے باپ کا ماتم مناتی رہی، لیکن میرے اندر نہ جانے کیوں اس لڑکی کی طلب اب دن بدن بڑھنے لگی تھی۔ حالانکہ میرا بدلہ پورا ہو چکا تھا، میں اسے پتنی بنا کر رکھنا نہیں چاہتا تھا، لیکن شاید اس کے حسن کا بھوت میرے سر سے ابھی تک نہیں اترا تھا، اس لیے اس کے گھر سے اسے واپس اپنے فلیٹ پر لے آیا۔ اس بار اس کی آنکھوں میں میرے لیے پہلے سے بھی زیادہ نفرت تھی، لیکن مجھے کہاں کسی بات کی پرواہ تھی۔ مجھے لگا بس کچھ دن کا خمار ہے، جیسے ہی مسکان کے حسن کا خمار میرے سر سے اترے گا میں مسکان کے منہ پر طلاق نامہ مار کر اسے چلتا کر دوں گا۔ لیکن وہ تو کسی نشے کی طرح میرے اندر اترنے لگی تھی۔ ہر بار وہ مجھے پہلے سے بھی زیادہ حسین لگتی تھی، اتنی کہ میں کئی گھنٹے بس اسے ہی دیکھتا رہتا تھا۔ حالانکہ مجھے آج تک مسکان سے بدلے میں محبت نہیں ملی تھی۔ اس کی آنکھوں میں میرے لیے صرف ایک ہی جذبہ تھا، اور وہ تھا نفرت کا۔ جتنا میں اس کی سنگت میں رہتا اتنی ہی وہ مجھے اچھی لگنے لگی تھی۔ اس کا اداس چہرہ بھی مجھے لبھانے لگا تھا۔ ایک بار وہ بہت بیمار ہو گئی تھی اور تب میری جان پر بنی تھی۔ اسے بخار میں تپتے دیکھ کر میرا دل تڑپ اٹھا تھا۔ اس سمے مجھ پر یہ خلاصہ ہوا کہ میں تو مسکان سے محبت کر بیٹھا ہوں۔ اس کی تکلیف مجھے برداشت نہیں ہوئی تھی۔ میں رات بھر اس کی خاطر جاگتا رہا، اس کا خیال رکھ رہا تھا۔ کچھ دن میں وہ ٹھیک ہو گئی تھی۔ 6 مہینے گزر چکے تھے، لیکن اب بھی وہ میری پتنی تھی۔ ایک بار اس نے مجھے خود ہی پوچھ لیا کہ تم مجھے طلاق کب دو گے، کیونکہ یہ تو میں اسے پہلے ہی بتا چکا تھا کہ میں اس کے ساتھ کچھ دن یا پھر کچھ مہینے ہی رہوں گا۔ لیکن اب میرا ارادہ بدل چکا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ یوں ہی میرے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ رہے، اور میں نے اپنا یہ ارادہ اسے بتا دیا۔ میری بات سن کر اس نے نفرت سے مجھے دیکھا، کہنے لگی، مجھے تمہارے ساتھ اپنی پوری زندگی نہیں گزارنی، مجھے ہر صورت میں طلاق چاہیے۔ تم نے تو خود کہا تھا کہ مجھے چھوڑ دو گے۔ یہ کہتے ہوئے وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ میں نے کہا، مسکان، یہ میرے لیے ممکن نہیں ہے۔ میں پتہ نہیں کب تم سے دل لگی کرتے کرتے تم سے دل لگا بیٹھا ہوں، اس لیے اب تمہیں چھوڑ نہیں سکتا۔ میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں، اب تمہارے بغیر جینے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ پلیز مسکان، جو ہوا اسے بھول جاؤ، اور تم بھی میری محبت کو سویکار کر لو۔ تم جیسے یہاں رہ رہی ہو رہتی رہو۔ لیکن وہ مجھ سے لڑنے لگی تھی۔
کہنے لگی مجھے چھوڑ دو۔ اس کی حالت دیوانوں جیسی ہونے لگی تھی۔ وہ میرے پیروں کو پکڑ کر بری طرح سے ہاتھ جوڑ کر کہہ رہی تھی کہ مجھے چھوڑ دو، میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ میں بہت چاہا کہ اسے سمجھاؤں، لیکن وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ مجبوراً مجھے اسے ایک تھپڑ مارنا پڑا۔ میں نے کہا آج کے بعد مجھے یہ بات مت کرنا، تم یوں ہی میرے ساتھ پوری زندگی رہو گی، سمجھی؟ میں یہ کہہ کر آفس کے لیے گھر سے نکل گیا۔ مسکان پر جو پاگل پن کا دوڑا پڑا تھا، اسے ہٹانے کے لیے مجھے اسے تھپڑ مارنا پڑا تھا، لیکن اب مجھے بہت افسوس ہو رہا تھا کہ میں مسکان پر ہاتھ کیسے اٹھایا۔ اس دن میں ٹینشن میں کار بھی بہت تیز چلا رہا تھا، اور جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ سامنے آنے والی گاڑی سے اچانک سے میری ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ میری گاڑی کلا بازی کھا کر لڑک گئی تھی۔ میں بے ہوش ہو چکا تھا۔ جب ہوش میں آیا تو میں ہاسپٹل میں تھا۔ میرے پاپا کے ساتھ مسکان بھی موجود تھی۔ اسی سمے میں اپنے پاپا کے سامنے مسکان کو اپنی پتنی سویکار کر لیا تھا۔ میرے پاپا یہ سن کر مجھ سے ناراض ہو گئے تھے، لیکن میں جس حالات میں پہنچ گیا تھا مجھے کچھ بھی نہیں کہہ سکتے تھے۔ میری دونوں ٹانگوں میں فریکچر ہو چکا تھا۔ ڈاکٹر نے میری دونوں ٹانگوں پر پلاسٹر چڑھا دیا تھا۔ ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ کچھ مہینے تک تم اپنے پیروں پر کھڑے نہیں ہو سکتے۔ ایک ہفتے تک اسپتال میں رہنے کے بعد اپنے ماں باپ کے گھر کے بجائے میں مسکان کے ساتھ فلیٹ میں چلا گیا۔ وہ میرا خیال رکھ رہی تھی۔ اس کا رویہ بھی بدل چکا تھا، لیکن مجھے رات کو دوا دینے کے بعد میرے کمرے سے باہر نکل جاتی تھی۔ پھر پوری رات وہ کمرے میں نہیں آتی تھی۔ میں اس سمے اس قدر محتاج ہو چکا تھا کہ خود سے بیڈ سے نہیں اٹھ سکتا تھا۔ میرے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ وہ سامنے کمرے میں تھی، لیکن اس کے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ رات کی خاموشی نے مجھے سامنے کمرے سے سسکیوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اس سمے کون تھا جو کمرے میں مسکان کے ساتھ موجود تھا؟ میرا جی بے حد گھبرانے لگا تھا۔ شاید میرا وہم ہے، لیکن یہ وہم نہیں تھا، کیونکہ اب مجھے روز ہی ایسی عجیب و غریب آواز آنے لگی تھی جو میرے لیے بہت ہی درد کا کارن بنتی جا رہی تھی۔ میرے آفس کے کام کے سلسلے میں مسکان ہی مجھے فائل سائن کر کے لیے دیتی تھی۔ میرے آفس کا مینیجر روز آتا تھا، جو بھی ضروری کام ہوتا اس سے گھر پر ہی ڈسکس کرتا تھا اور پھر وہ چلا جاتا تھا۔ کافی ذمہ دار اور شریف لڑکا تھا، اپنے کام سے کام رکھتا تھا۔ میں بھی سوچ نہیں سکتا تھا کہ آج وہی میری پتنی کے کمرے سے باہر نکلے گا۔ میں نے کہا تم؟ وہ کہنے لگا ہاں میں۔ آج میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالے مجھے دیکھ رہا تھا۔ مسکان بھی اس کے ساتھ کھڑی تھی۔ اس نے کچھ فائل میرے سامنے رکھ دیں اور کہنے لگی تمہاری ساری جائیداد میں نے اپنے نام کر لی ہے، اور اگر تم نے مجھے طلاق نہیں دی تو میں تمہیں جان سے مارنے سے بھی پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ میں حیرت سے مسکان کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے کہا مسکان، مجھے تم سے محبت ہو گئی تھی، کیونکہ مجھے تمہاری شرافت پر وشواس تھا۔ میں کچھ بھی سوچ سکتا تھا، لیکن تمہارے بارے میں یہ نہیں سوچ سکتا تھا کہ تم کسی کے ساتھ ناجائز رشتہ بھی، کیونکہ ناجائز رشتہ تو میں بھی تم سے بنانا چاہتا تھا اور بدلے میں تمہیں لاکھوں دینا چاہے تھے، لیکن تم نے اپنی شرافت کو، اپنی عزت کی اہمیت دی تھی، تو پھر آج کیوں غیر مرد کے ساتھ؟ مجھے اپنی جائیداد کے چھن جانے کا افسوس نہیں ہے، بس تمہارے بدل جانے کا دکھ ہے۔ بہتر ہے کہ تم میری جان لے لو، لیکن میں تمہیں طلاق نہیں دے سکتا۔ تم سے جدا ہو کر بھی تو میں مر ہی جاؤں گا۔ اس سے اچھا ہے کہ تمہارے نام کے ساتھ ہی اس دنیا سے چلا جاؤں۔ میں نے زمین پر گری پسٹل ہاتھ میں لی اور کانپتے ہاتھوں سے مسکان کو تھما دی۔ مسکان نے پسٹل ہاتھ میں لے لی تھی، لیکن اگلے ہی پل وہ رونے لگی تھی۔ وہ مینیجر کہنے لگا مسکان میری بہن ہے۔ میں دبئی میں نوکری کرنے گیا تھا، لیکن وہاں مجھے کسی نے جھوٹے الزام میں جیل بھیج دیا تھا، لیکن جب میں وہاں سے چھوٹ کر واپس آیا تو مسکان نے مجھے ساری کہانی سنائی تھی، اور مجھے بہت دکھ ہوا تھا۔ تم نے میرے باپ کے ساتھ جو بھی کیا، میں نے اور مسکان نے اس کا بدلہ لیا ہے۔ اس لیے میں نے تمہارے آفس میں نوکری کی، تمہارا بھروسہ جیتا، پھر تمہارا ایکسیڈنٹ کروایا، اور اس کے بعد تمہیں تکلیف دینے کے لیے ڈرامہ رچایا۔ یہ سن کر میں خود شرمندہ ہو کر رہ گیا تھا۔ میں نے مسکان سے اپنے ہر غلط رویے کی معافی مانگ لی تھی۔ عورت کی سہنشیلتا مرد سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ اس نے مجھے معاف کر دیا تھا۔ میں ویل چیئر پر بیٹھا ہوا تھا، وہ میرے گھٹنوں پر سر رکھ کر بیٹھ گئی۔
मुस्कान का मोहब्बत भरा स्पर्श पाकर आज पहली बार मेरे अंदर सुकून उतर आया था। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। कहानी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। सुहागरात को मेरी सास सफ़ेद चादर लेकर कमरे में आ गई। मैंने कहा, ये क्या है? तो कहने लगी, हमारे यहाँ ये रस्म है, दुल्हन की पाकीज़गी जानने के लिए सफ़ेद चादर बिछाते हैं। सुबह जब इस पर लाल निशान दिखेंगे तो हमारी तसल्ली हो जाएगी। मैं परेशान हो गई कि अब मैं क्या करूं, क्योंकि मैं जानती थी कि चादर पर लाल निशान नहीं पड़ सकते, क्योंकि मैं तो अपनी वर्जिनिटी पहले ही अपने बॉयफ्रेंड को मैं दुल्हन बनकर बड़े चाव से अब्दुल वाहिद के घर आई थी। तो मेरी ननद ने मुझे कमरे में बिठाया। मैं बहुत डरी हुई थी। मेरे दिल की धड़कनें बहुत तेज़ चल रही थीं। मेरा वजूद कँपकँपा रहा था। मेरे हाथ ठंडे हो रहे थे। मुझे मेरी ननद ने अब्दुल वाहिद के कमरे में बिठा दिया। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, मुझे डर लग रहा था। कुछ ही देर में अब्दुल वाहिद कमरे में आ जाएंगे, ये सोचकर मेरी जान निकल गई थी। अभी मैं अपनी इन्हीं सोचों का ताना बाना बुन रही थी कि कमरे का दरवाज़ा खुला। सामने अब्दुल वाहिद था। उसे देखकर तो जैसे मुझे ऐसा लगा मेरा अगला सांस ही नहीं आएगा, क्योंकि दिल को कुछ होने वाला था। उसका खौफ मुझे खा जाएगा। उसने एक नज़र मुझे देखा। उसके माथे पर बल पड़े हुए थे। वो अभी कमरे के दरवाजे पर ही खड़ा था। कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से उसने बंद किया था। मेरे दिल को तो दरवाजे के बंद होने पर कुछ यूं लगा जैसे सीने में ही थम गया हो। कुछ देर के बाद मेरे कमरे का दरवाज़ा दोबारा खुला। मेरी सास बड़ी बदहवासी से अंदर दाखिल हुई। उनके हाथ में एक सफ़ेद रंग की चादर थी। कहने लगी कि एक तो शादी के हंगामे में मैं भूल गई थी। अब्दुल वाहिद ने तो 10 मिनट के अंदर अंदर मुझे मेहमानों के सामने ही जलील करके रख दिया। चलो बेटा, ज़रा उठो, मुझे चादर बदलनी है। मैं बेड से उतरी। उन्होंने चादर उतार कर सोफे पर रखी। बेड पर उन्होंने सफ़ेद रंग की चादर बिछा दी। ये देखकर तो मुझे ऐसा लगा जैसे मेरा दिल मुट्ठी में लेकर किसी ने दबोचा था। कहने लगी कि एक तो शादी के कामों में इंसान की मत मारी जाती है। 2 मिनट में उन्होंने बेड पर सफ़ेद चादर बिछा दी। वो कहने लगी, अब्दुल वाहिद इस मामले में बड़ा वहमी है। कमरे की चादर देखकर कहने लगा कि आपने सफ़ेद चादर क्यों नहीं दी? मुझे कैसे पता चलेगा कि लड़की बाकिरदार है कि नहीं? ये सुनकर मेरे तो पूरे वजूद में सनसनी सी दौड़ गई। मेरी सास कमरे से जा चुकी थी, लेकिन मेरा दिल धड़कना भूल गया था। मैं बार बार अपने हाथ की उंगलियां चटकाने लगी। बेतहाशा खौफ से मुब्तला हो गई। मैं समझ नहीं पा रही थी कि आखिर करूं तो क्या करूं। कुछ देर बाद कमरे का दरवाज़ा खुला। अब्दुल वाहिद कमरे में दाखिल हुआ। मैं संभल कर बैठ गई। वो मुस्कुराता हुआ मेरे पास आया। जैसे ही मेरे पास बैठा, मैं बुरी तरह से कँपकँपाने लगी। उसने मेरा चेहरा थोड़ी से पकड़ा और ऊपर किया। मेरी नज़रें खुद ब खुद उठ गईं। कहने लगा, तुम बहुत खूबसूरत हो। जितना तसव्वुर मैंने तुम्हारी खूबसूरती का अपनी वालिदा की बातें सुनकर बनाया था, वो सभी तुम्हारे सामने कम हैं। मेरी वालिदा ने तुम्हारी खूबसूरती की बहुत तारीफ़ की थी, लेकिन तुम्हें देखकर लग रहा है कि कम की थी। तुम उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत हो। ये कहकर जैसे ही उसने जेब से मखमली डिब्बी निकाली, जिसमें शायद मुंह दिखाई के लिए कोई तोहफा था, मेरा दिल धक धक करने लगा। उसने लॉकेट चैन निकालकर मेरे गले में पहनाने लगा। चैन को पहनाते हुए जब अब्दुल वाहिद की उंगलियां मेरी गर्दन पर सफ़र करने लगीं, तो मेरी जान पर बनी थी। उसकी आंखों की बर्फगी बढ़ने लगी थी। उसकी आंखों में चाहने वाला खुमार मेरी जान कतरा कतरा निकाल रहा था। जैसे ही वो मेरे करीब आने लगा, मैं फ़ौरन से पीछे हटी। इस हरकत पर वो मुस्कुराने लगा। कहने लगा, शौहर हूँ मैं तुम्हारा माया, निकाह हुआ है हम दोनों का। मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसा ही होता है, उन दोनों के बीच कोई भी पर्दा नहीं होता। ये कहते हुए अब्दुल वाहिद ने मेरा हाथ पकड़ लिया, जो बर्फ़ की मानिंद सर्द था। शायद वो मुझे अपने एतमाद में लेने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मैं पूरी की पूरी यूं जल रही थी जैसे मुझ पर जलजला जारी हो गया हो। वो कहने लगा, हमारे बीच जो भी होगा वो जायज़ है। लड़कियां अक्सर ऐसे मौके पर घबरा जाती हैं। शायद मेरे कपकपाने और घबराने पर वो मुझे समझाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन मैं घर में रुखसत होने से पहले नींद की 5 गोलियां खाकर आई थी, इसलिए मेरी आंखों में नींद उतरने लगी। मुझ पर नींद की खुमारी गाफिल होने लगी।
دیکھتے ہی دیکھتے میں ہوش کی دنیا سے غافل ہو چکی تھی۔ میں بیٹھے بیٹھے دھڑ سے بیڈ پر گری۔ یہ یاد ہے کہ عبد الواحد مجھے ہلا ہلا کر کہہ رہا تھا کہ مایا تمہیں کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد میرا دماغ بالکل سو چکا تھا۔ جب مجھے ہوش آیا تو مجھے ڈرپ لگی ہوئی تھی اور میں اپنے ہی کمرے میں لیٹی ہوئی تھی۔ میری ساس میرے سریانے بیٹھی اور میرے سر پر ہاتھ پھیر رہی تھی، مجھ پر پھونکے مار رہی تھی اور عبد الواحد کمرے میں چہل قدمی کر رہا تھا۔ یہ سب دیکھ کر میں اٹھ کر بیٹھنے لگی تو میری ساس کہنے لگی، لیٹی رہو لیڈی۔ ڈاکٹر نے جب مجھے ہوش میں دیکھا تو کہنے لگی کہ جیسے ہی ڈرپ ختم ہو تو عبد الواحد سے کہیے گا اتار دے۔ پھر اس نے مجھے کچھ میڈیسن لکھ دی اور کہنے لگی، اس کو باقاعدگی سے استعمال کروانا۔ جلد ہی ڈاکٹر ہدایت دے کر جا چکی تھی۔ میری ساس کہنے لگی، میں تمہارے لیے دودھ کا گلاس لے کر آتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ بھی کمرے سے باہر نکل گئیں۔ عبد الواحد کے ماتھے پر بل پڑے ہوئے تھے، غصے سے کمرے میں چکر کاٹ رہا تھا۔ میں ابھی تک عروسی لباس میں تھی، لیکن اس نے سفید شلوار قمیض پہن رکھی تھی۔ میرے پاس آیا، مجھے غصے سے دیکھنے لگا، کہنے لگا، یہ کیا تماشا کیا تھا تم نے رات کو نیند کی گولیاں کھائی تھیں؟ میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ میں نے نظریں چرا لیں۔ وہ کہنے لگا، آر یو اسٹوپڈ مایا، تمہارا دماغ تو خراب نہیں تھا؟ میں نے کہا، میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا، مجھے معاف کر دیں۔ مجھے شادی سے خوف آ رہا تھا۔ میری بات سن کر وہ مجھے دیکھتا رہا، پھر کہنے لگا، تو اس کا حل یہ تھا جو تم نے کیا؟ پوری رات تم نے ہم سب گھر والوں کو پریشان کیا۔ کوئی بھی لڑکی اپنی شادی کی رات کو نیند کی گولیاں کھا کر تو نہیں آتی۔ ہر لڑکی کو شادی کی رات کچھ نہ کچھ گھبراہٹ ہوتی ہے، کیونکہ وہ ایک نئے رشتے میں بننے جا رہی ہوتی ہے اور شوہر سے اس کا تعلق کافی گہرا ہوتا ہے۔ لیکن کوئی بھی لڑکی نیند کی گولیاں نہیں کھاتی۔ میری ڈرپ ختم ہو چکی تھی۔ اس نے میری ڈرپ اتار دی، مجھے پیار سے سمجھانے لگا، کہنے لگا، آج کی رات کے لیے میں نے بہت سے خواب اپنی آنکھوں میں سجائے تھے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جیسے تمہیں کچھ وقت دے دینا چاہیے تاکہ تم بھی ذہنی طور پر اس رشتے کے لیے تیار ہو جاؤ، کیونکہ رات والی بدمزگی اب میں دوبارہ نہیں چاہتا۔ یہ سن کر میں بھی ذہنی طور پر کچھ مطمئن ہو گئی۔ میں بھی یہی چاہتی تھی کہ وہ میرے پاس نہ آئے، کیونکہ اس کے پیچھے بہت بڑی وجہ تھی، لیکن یہ کب تک ممکن تھا؟ وہ مجھے 4 دن دے دیتا، 1 ہفتہ دے دیتا، زیادہ سے زیادہ 1 مہینہ۔ اس کی آنکھوں میں برفی دیکھ کر مجھے سمجھ آ رہا تھا کہ میں عبد الواحد کے جذباتوں کو زیادہ وقت تک نہیں روک سکتی۔ وہ میرے چہرے کی طرف بڑی غور سے دیکھ رہا تھا اور میں بدحواس تھی۔ نہ میرے دل میں کوئی امنگ تھی، نہ میری شادی میری مرضی کے مطابق ہوئی تھی۔ یہ بھی نہیں تھا کہ یہ کوئی زبردستی کا بندھن تھا، لیکن بہرحال میرا سارا خوف اس بات سے بیٹھ گیا کہ میرے لیے موت کا پیغام آ جاتا اگر رات کو میں نے میڈیسن نہ کھائی ہوتی۔ وہ کہنے لگا، کتنی خوبصورت اور معصوم ہو۔ تمہیں دیکھ کر میرا دل مجھے بے ایمانی پر اکسا رہا تھا، لیکن بہرحال تمہارا خیال رکھنا بھی میری ذمہ داری ہے۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے اٹھ کر کمرے سے باہر گیا۔ تھوڑی دیر بعد میری ساس میرے لیے دودھ کا گلاس لے کر آئی۔ مجھے دودھ پلا کر انہوں نے مجھے سونے کے لیے کہا۔ میں دوبارہ سے بیڈ پر لیٹ کر سو چکی تھی۔ میری ساس اور شوہر دونوں بہت اچھے تھے۔ نند شادی کا ہنگامہ ختم ہوتے ہی اپنے گھر جا چکی تھی۔ عبد الواحد نے مجھے 2-3 دن تک کچھ نہیں کہا، بس مجھے اپنے رشتے کی یاد کرواتا رہا۔ لیکن ان 3 دنوں میں یہ جان چکی تھی کہ وہ کبھی بھی استعمال کی گئی چیز اپنے استعمال میں نہیں لاتا۔ کہتا تھا، مجھے نفرت ہے ایسی چیزوں سے جو کسی اور کے استعمال شدہ ہوں۔ ایک بار کھانے کے دوران میرے گلے میں مرچی لگ گئی۔ میں بے اختیار عبد الواحد کا گلاس لے کر پانی پینے لگی۔ جب میں نے پانی کا گلاس واپس رکھا تو اس نے مجھے تو کچھ نہیں کہا، لیکن اپنے لیے دوسرے گلاس میں پانی ڈالنے لگا۔ میں نے کہا، آپ اسی گلاس میں پانی پی لیں، یہ آپ کا ہی گلاس ہے۔ وہ کہنے لگا، نہیں، میں کسی کا جھوٹا پانی نہیں پیتا۔ باقی معاملات میں بھی وہ کچھ ایسا ہی تھا۔ کھانا بھی وہ اپنی الگ پلیٹ میں کھاتا تھا۔ ایک بار میں نے اس کا تولیہ استعمال کر لیا، اس نے تو اٹھا کر زمین پر پھینک دیا۔ غصے سے مجھے کہنے لگا کہ پلیز میری چیزوں کو استعمال مت کیا کرو مایا، مجھے بہت اریٹیشن ہوتی ہے۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا میرا دل جیسے تھم رہا تھا، کیونکہ جس حقیقت کو میں اپنے ساتھ لائی تھی وہ اتنی دردناک تھی کہ کوئی بھی مرد اسے برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اور عبد الواحد کی عادت جس طرح کی تھی، میرا دل اسی وقت یہی سوچ کر کانپنے لگتا
कि जब वो मुझसे दोबारा अपने रिश्ते के हक का तकाजा करेगा तो मैं क्या करूँगी। उस वक्त ये सोचकर मेरा दिल दहलने लगता था। मेरी शादी को 8 दिन गुजर गए थे तो मैं घर का काम भी करना शुरू कर दिया था। खाना भी बनाने लगी। सास मुझसे बहुत खुश थी। शाम को जब अब्दुल वाहिद अपने ऑफिस से वापस आया तो खाने के दौरान मुझे ही देख रहा था। खाने के बाद मैं किचन में जाकर बर्तन धो रही थी जब वो मेरे पीछे आ गया। कहने लगा, बहुत जालिम हो, 10 दिन गुजर गए हैं हमारी शादी को, लेकिन तुमने मेरे बारे में अभी तक नहीं सोचा। वो मेरे पास आ गया, मेरे हाथ से बर्तन पकड़े और सिंक में रख दिए। कहने लगा, छोड़ो ये सब, मेरे साथ कमरे में चलो। हाथ थाम कर वो मुझे कमरे में ले जाने लगा। कमरे का दरवाज़ा बंद करके उसने कुंडी लगा दी और मैं यूं थी कि जैसे थर-थर कांपने लगी। मेरा पूरा वजूद लरज रहा था। मेरी धड़कनें बुरी तरह से चल रही थीं। मुझे घुटन का एहसास हो रहा था। मेरी हालत खराब होने लगी। चेहरे की रंगत भी फीकी पड़ने लगी। मेरी बदहवासी को देखकर उसने मुझे बेड पर बिठाया। मसला क्या है तुम्हारे साथ? ऐसा तो कोई लड़की नहीं करती जैसा तुम कर रही हो। वैसे तो तुम ठीक ठाक रहती हो, मेरी वालिदा के साथ भी बातें करती हो, घर के सभी काम कर रही हो, सब कुछ कर रही हो, लेकिन तुम्हें मेरा एहसास नहीं है। जब भी मैं तुम्हारे करीब आने की कोशिश करता हूँ तुम बुरी तरीके से कांपने लगती हो। ऐसा कब तक चल सकता है माया? मैंने कहा, मुझे डर लगता है। कहने लगे, मैं किस लिए हूँ? ये कहकर उसने मेरे चेहरे पर उड़ने वाली लट को अपनी शहादत की उंगली में लपेटना शुरू किया। फिर अपने हाथों से मेरा चेहरा छूने लगा, लेकिन मैंने फौरन उसका हाथ पीछा करना चाहा। लेकिन इस बार उसने मेरा हाथ अपने दोनों हाथों में लेकर रोका था। कहने लगा, आज नहीं, आज तुम मुझे नहीं रोकोगी। आज तुमसे ज़बरदस्ती भी करनी पड़ी तो मैं पीछे नहीं हटूंगा। तुम्हारे इस डर को मैं अपनी मोहब्बत से दूर कर दूंगा। ये कहकर उसने मेरा जूड़ा खोला था, मेरे बालों को आज़ाद किया था। इससे पहले कि वो मेरे करीब आता, मैंने अपना हाथ उसके सीने पर रखकर उसे रोका। मैंने कहा, अब्दुल वाहिद प्लीज़ मुझे कुछ दिन और वक्त दे दो। कहने लगा, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मेरा वजूद बर्फ की मानंद ठंडा होने लगा था, लेकिन उसकी जसारत बढ़ती जा रही थी। एकदम ही मैंने उसे खुद से पीछे किया। मैंने कहा, मुझे घुटन हो रही है, ऐसा लगता है मुझे कुछ हो जाएगा। मेरी बात सुनकर वो कहने लगा, अच्छा क्या हो जाएगा तुम्हें? बेहोश हो जाओगी? ठीक है, हो जाओ बेहोश, लेकिन होश में आने के बाद भी मैं तुम्हारे साथ वो सब करूँगा जिसका मैं हक रखता हूँ। मैं रोने लगी, उसे खुद से दूर करने लगी। मेरी हालत और भी ज़्यादा बिगड़ने लगी, लेकिन वो शख्स मुझे छोड़ने पर तैयार न था। वो मेरे बेहद करीब आ चुका था। मैंने खुद को हालातों के हवाले कर दिया, लेकिन एकदम ही जैसे उसे कुछ याद आया, वो फौरन से मुझसे पीछे हट गया। ओहो, सफ़ेद चादर तो बिछाना भूल ही गया। ये सफ़ेद चादर मेरे लिए मौत का पैगाम थी। इससे पहले कि वो मेरे पास से जाता, मैंने उसका हाथ पकड़ लिया। मैंने कहा, प्लीज़ मुझे छोड़कर मत जाएं, मुझे डर लगता है। मेरी बात पर वो हैरत से मुझे देखने लगा। कहने लगा, क्या चीज़ हो तुम? मेरे पास आने से भी डर लगता है, मेरे दूर जाने से भी। अभी आ रहा हूँ, एक बार सफ़ेद चादर ले आऊँ। ये कहकर उसने मेरा हाथ अपने बाजुओं से जुदा किया और उठकर खड़ा हो गया। अलमारी में सफ़ेद चादर ढूंढने लगा, लेकिन वो चादर तो मैं छुपा चुकी थी। काफ़ी देर वो उस चादर को ढूंढने लगा, लेकिन जब नहीं मिली तो उसने ठंडी आह भरी थी और अलमारी बंद कर दी। वापस आकर बैठ गया। कहने लगा, सफ़ेद चादर ने आज तुम्हारी जान बख्शी करवा दी है। ये सुनकर मैं चुप सी हो गई। मैंने कहा, क्या मतलब? कहने लगा, मेरे मिजाज को तुम अच्छी तरह से समझ चुकी होगी। मुझे ये कहना अच्छा तो नहीं लग रहा, लेकिन फिर भी जैसे कि आजकल का माहौल है, एहतियात ज़रूरी होती है। मैं नहीं चाहता कि मुझे ऐसी लड़की मिले जो पहले से अपनी इज्जत गंवा चुकी हो। ये कहकर उसने अपनी साइड लैंप ऑफ कर दी और सो गया। लेकिन मेरी तो जैसे आंखों से नींद गायब हो चुकी थी। मैंने बहुत कोशिश की कि मैं सो जाऊं, लेकिन मुझे नींद नहीं आई। अगले रोज़ अब्दुल वाहिद मुझसे कहने लगा कि उसका दोस्त बैराने मुल्क गया था, अभी वापस आया है। अभी उसे पता चला है कि मेरी शादी हुई है, इसलिए कह रहा था कि मुझे अपनी शादी की ट्रीट दे। ये कहकर वो मुस्कुराने लगा। कहने लगा, उसे चाय पर बुलाना है, तुम चाय का अच्छा सा इंतज़ाम कर लेना। मैंने कहा, जी ठीक है। मैंने काफ़ी डिशेस बनाई। चाय अब्दुल वाहिद ने अपने दोस्त के सामने रखी, लेकिन मुझे भी अंदर बुलाने लगा। कहने लगा, वो तुमसे मिलना चाहता है।
میں نے کہا میں کیوں کسی اجنبی سے ملوں؟ وہ آپ کا دوست ہے۔ وہ کہنے لگا یہ میرا بہت ہی بیسٹ فرینڈ ہے، اس لیے تمہیں اسے اجنبی کہنے کی کوئی ضرورت نہیں، بہت ہی شریف لڑکا ہے۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے ڈرائنگ روم میں لے گیا، لیکن جیسے ہی میں نے سامنے اس نوجوان کو دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے۔ مجھے دیکھ کر تو حواس وہ بھی کھو بیٹھا تھا، فوراً سے کھڑا ہو گیا۔ میرا شوہر کہنے لگا عمران یہ میری بیوی ہے مایا، اور مایا یہ میرا بیسٹ فرینڈ ہے، میرے لیے اس کی کوئی بھی بات چھپی ہوئی نہیں ہے۔ میں اس کمرے سے باہر جانا چاہتی تھی، لیکن عبد الواحد کے ہاتھ سے میں ہاتھ چاہ کر بھی نہیں چھڑا پائی۔ سامنے کھڑا شخص میرے لیے جان لیوا تھا، بلکہ میرے خوف کی اصل وجہ وہی شخص تھا جو مجھے شکوہ بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ میں نے کہا عبد الواحد مجھے باہر جانا ہے۔ میں نے بامشکل ہی صحیح لیکن اپنا ہاتھ چھڑایا اور کمرے سے باہر چلی گئی۔ میں سیدھا اپنے کمرے میں گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ یہ کیسی تلخ حقیقت تھی، میں بھول جانا چاہتی تھی سب کچھ، لیکن قسمت کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ عمران سے میری ملاقات ایک فیسٹیول میں ہوئی تھی۔ ہم دونوں ایک ہی کتاب لینا چاہتے تھے اور اتفاق یہ تھا کہ وہ کتاب بس ایک ہی تھی جس پر ہماری بحث ہوئی، لیکن پھر عمران نے مجھے وہ کتاب اپنا فون نمبر اور نام لکھ کر دے دی۔ جب میں نے گھر آ کر دیکھا تو اس کا نام اور فون نمبر لکھا تھا۔ کافی خوش شکل نوجوان تھا، اور ان دنوں میں بھی دوستوں سے ان کے بوائے فرینڈ کے قصے سن کر بڑی متاثر ہوتی تھی۔ میں نے سوچا کہ لڑکا نمبر دے رہا ہے تو بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ عمران کو میں نے کال کیا۔ میں اسے ڈانٹنے لگی کہ اس نے اپنا نمبر میری بک پر کیوں لکھا ہے۔ یہیں سے ہماری باتوں کا سلسلہ شروع ہوا جو بڑھتے بڑھتے بہت آگے تک چلا گیا۔ مجھے عمران سے محبت ہو گئی اور وہ بھی کرتا تھا۔ پہلے پہل تو ہمارے درمیان گفتگو ہوتی تھی، لیکن آہستہ آہستہ وہ میری تعریف کرنے لگا، کہنے لگا کہ میں پہلی ہی نظر میں اسے اچھی لگنے لگی تھی، اور جان بوجھ کر اس نے مجھ سے بحث شروع کی تھی۔ اس کتاب سے نہ تو اسے کوئی دلچسپی تھی، بس مجھ سے تھی، اس لیے اس نے اپنا نمبر لکھ کر دیا تھا۔ میرا ارادہ اس سے صرف دوستی کرنا تھا، جیسے کہ میری دوستوں نے کر رکھی تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ یہ دوستی محبت میں بدل جائے گی اور وہ مجھے بے حد عزیز ہو جائے گا۔ 6 مہینے میں ہی ہمارا یہ حال تھا کہ ہم ایک دوسرے کے بغیر نہیں رہ سکتے تھے۔ ہمارا کسی بات پر کوئی پردہ نہیں رہا تھا، ہم ایک دوسرے سے ہر قسم کی بات شیئر کرنے لگے تھے، وہ بھی جو ہمیں نہیں کرنی چاہیے تھی۔ شیطان جب انسان پر حاوی ہونے لگتا ہے تو اس کی عقل مر جاتی ہے۔ ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ ایک بار عمران نے مجھے باہر ملنے کے لیے کہا کہ مجھے ملے، بنا چین نہیں آئے گا۔ میرا اپنا بھی یہی حال تھا، اب باتوں سے تسلی نہیں ہوتی تھی۔ میں نے سوچا کہ ایک ملاقات کر لینی چاہیے۔ میں اس سے ملنے کے لیے چلی گئی۔ ایک دوسرے کو دیکھ کر ہمارے دل کے جذبات ابھرنے لگے، بے قابو ہونے لگے۔ ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہو گیا، اور پھر ایک بار وہ سب ہوا جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ میں نکلی تو کالج کے لیے تھی، لیکن اصل مقصد عمران سے ملاقات کرنا تھا۔ اسے یہ کہنا تھا کہ وہ اپنے گھر والوں کو رشتے کے لیے بھیجے۔ وہ بھی یہی چاہتا تھا، لیکن کہنے لگا کہ وہ اپنے بڑے بھائی کے پاس جا رہا ہے، 3 سال بعد واپس لوٹے گا اور تب ہی ہمارا رشتہ مانگ سکتا ہے۔ 3 سال میں وہ ٹھیک ٹھاک سیٹل ہو جائے گا تو میرے گھر والوں کو بھی اس رشتے پر اعتراض نہیں ہوگا۔ یہ سن کر میری آنکھوں میں آنسو بہنے لگے۔ میں نے کہا عمران میں 3 سال تک کیسے گزاروں گی تمہارے بغیر، میں تو مر جاؤں گی۔ آنکھیں تو اس کی بھی نم تھیں۔ پتہ ہی نہیں چلا کہ میں اس کے قریب ہو گئی، اس کے کندھے پر سر رکھ کر رونے لگی۔ ہم لوگ اس وقت ایک پارک میں موجود تھے جہاں رش نہ ہونے کے برابر تھا۔ صبح صبح کا وقت تھا، میں اور عمران تھے۔ میرے یوں رونے پر وہ بوکھلا گیا، میرا سر ہلا کر تسلی دینے لگا، کہنے لگا تم دل برا مت کرو، لیکن یہ تو تمہیں سہنا ہی پڑے گا، ورنہ تمہارے والدین کبھی بھی میری چھوٹی موٹی نوکری پر تمہارا رشتہ مجھ سے تو نہیں کریں گے۔ میں اس کے ساتھ لگ کر روئے جا رہی تھی۔ پتہ نہیں کب عمران پر بے خودی سی چھانے لگی۔ وہ مجھے اپنے ایک دوست کے گھر لے آیا جو بالکل خالی تھا۔ خالی گھر دیکھ کر پہلے تو میں گھبرا رہی تھی، لیکن مجھے عمران پر بھروسہ تھا۔ وہ مجھے ایک کمرے میں لے گیا، کہنے لگا میں تمہارے بغیر وہاں پر کیسے جاؤں گا، مجھے ایک یادگار ملاقات دے دو تاکہ میں وہاں پر جب بھی اداس ہو جاؤں تو میں تمہیں یاد کروں۔ یہ سن کر پہلے تو میں نے انکار کیا، لیکن اس کی محبت کے سامنے میں بے بس تھی۔
اس لیے زیادہ اعتراض نہیں کر پائی۔ اس دن ہم دونوں نے ساری حدیں پار کی، ہمیں خود ہی اندازہ نہیں ہوا۔ وہ ایک ملاقات میری زندگی بھر کا روگ بن گئی۔ جب ہوش آیا تو میں اپنا سب کچھ کھو بیٹھی تھی، اس لیے روئے جا رہی تھی۔ وہ کہنے لگا، میں تم سے کبھی بھی بے وفائی نہیں کروں گا۔ میں نے کہا، مجھے ڈر لگ رہا ہے، دیر ہو گئی تو میں کیا کروں گی؟ کہنے لگا، نہیں ہوگی دیر، ابھی تم صرف انٹر میں ہو، جب تک تمہاری پڑھائی مکمل ہوگی میں واپس آ جاؤں گا، بلکہ اس سے پہلے ہی آ جاؤں گا، بس تم شادی مت کرنا۔ میں نے پہلے 3 سال تک اس کا انتظار کیا تھا، لیکن وہ نہیں آیا۔ پہل تو وہ مجھے دبئی سے کال پر بات کیا کرتا تھا، لیکن پھر اس کی کال آنی بند ہو گئی، اس کا فون بند جانے لگا۔ میں نے بہت رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن رابطہ نہیں ہوا۔ 4 سال میں نے اس کا انتظار کیا، لیکن وہ نہیں آیا۔ میرے رشتے آنے لگے تھے، میں کبھی کوئی بہانہ کرتی، کبھی کوئی، لیکن عبد الواحد کے رشتے میں کوئی بھی ایسی بات نہ تھی کہ میں انکار کر سکتی۔ وہ خوبصورت تھا، ہینڈسم تھا، ہر لحاظ سے اچھا تھا، میں انکار نہیں کر سکتی تھی۔ میرے والدین میری اس سے شادی کروانا چاہتے تھے، اس لیے میری شادی عبد الواحد سے ہو گئی۔ لیکن جیسے ہی سفید چادر بچھائی گئی، میں عجیب کشمکش میں گھر گئی، کیونکہ وہ جان جاتا کہ میں با کردار نہیں ہوں۔ اب تو عمران میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ وہ کیوں آیا تھا جب 3 سال تک کہہ کر 4 سال میں بھی نہیں آیا تھا؟ تو کیوں میری زندگی برباد کرنے آ گیا تھا؟ میں تو پہلے ہی بڑی مشکل سے اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ میرا شوہر بغیر سفید چادر کے مجھے اپنانے کے لیے تیار نہ تھا۔ اسے میری پاکیزگی کا ثبوت چاہیے تھا، جو میں کھو چکی تھی۔ شام سے رات ہو گئی، عبد الواحد کمرے میں آیا، مجھے روتے دیکھ کر پوچھنے لگا۔ میں نے کہا، میرے سر میں بہت درد ہے۔ وہ کہنے لگا، چلو ڈاکٹر کے پاس لے جاتا ہوں۔ میں نے انکار کر دیا۔ میں نے کہا، میں میڈیسن کھا چکی ہوں، کچھ دیر میں آرام ہو جائے گا۔ کہنے لگا، عمران میرا بہت ہی گہرا دوست ہے، میں چاہتا تھا کہ تم بھی ہمارے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرتی، لیکن تم تو وہاں رکی ہی نہیں۔ میں نے کہا، میرے سر میں بہت زیادہ درد تھا، اس لیے میں واپس کمرے میں آ گئی۔ وہ کہنے لگا کہ میرے دوست کے ساتھ بہت برا ہوا ہے۔ میں نے کہا، کیا برا ہوا ہے؟ عبد الواحد کہنے لگا کہ عمران ایک لڑکی سے محبت کرتا تھا، بے تحاشا اسے چاہتا تھا، اس کی خاطر بیرون ملک بھی چلا گیا تھا، لیکن وہاں 1 سال کے بعد اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، جس میں اس کی ایک ٹانگ ضائع ہو گئی۔ ابھی بھی وہ اسٹک سے چلتا ہے۔ اس ایکسیڈنٹ میں اس کا موبائل تک ٹوٹ گیا تھا، اس لیے اس لڑکی سے اس کا دوبارہ رابطہ نہیں ہوا۔ جس کمپنی میں اسے نوکری ملی تھی، انہوں نے ہی اس کا علاج بھی کروایا، لیکن اسے 4 سال کا پابند کر لیا کہ جیسے ہی وہ ٹھیک ہوگا دوبارہ سے نوکری جوائن کرے گا، اور 4 سال تک واپس انڈیا نہیں جائے گا۔ اس لڑکی سے وہ چاہ کر بھی کوئی رابطہ نہیں کر پایا، کیونکہ اس کا نمبر اسی فون میں سیو تھا جو ٹوٹ چکا تھا۔ اب واپس آیا ہے تو اسے پتا چلا ہے کہ اس لڑکی کی شادی ہو چکی ہے۔ اس لڑکی نے اس کے ساتھ بے وفائی کی ہے، اس کا انتظار تک نہیں کیا، بس یہی بتانے آیا تھا۔ پھر کہنے لگا، تمہیں پتا ہے میں شادی کی رات سفید چادر کیوں رکھنا چاہتا تھا؟ میں نے پوچھا کہ کیوں؟ وہ کہنے لگا، اس لڑکی نے محبت میں میرے دوست کو اپنی عزت دینے سے بھی گریز نہیں کیا تھا، اور اب کسی اور کے ساتھ شادی کر کے مطمئن زندگی گزار رہی ہے۔ ایسی بہت سی لڑکیوں کے بارے میں نے سن رکھا ہے، جو شادی سے پہلے عیاشیاں کرتی ہیں اور شوہر کو خبر تک نہیں ہوتی کہ اس کے ساتھ زندگی گزارنے والی لڑکی باکردار ہے بھی یا نہیں۔ میں عبد الواحد کی بات سن کر رونے لگی۔ وہ کہنے لگا، کیا ہوا، تم کیوں رو رہی ہو؟ میں نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ میں نے کہا، مجھے معاف کر دو، میں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، میں تم سے جھوٹ بول کر زندگی نہیں گزار سکتی۔ میں نے سب کچھ عبد الواحد کو سچ سچ بتا دیا۔ وہ حیرت سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نے کہا، میں تمہارے قابل نہیں ہوں۔ میں نے عمران سے محبت کی تھی، لیکن پتہ نہیں تھا کہ یوں گناہ کر بیٹھوں گی۔ میں نے 3 سال اس کا انتظار کیا تھا، مجھے لگا اس نے بے وفائی کی ہے۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اس کے ساتھ حادثہ پیش آیا ہے۔ شادی کے بعد مجھے یہی خوف تھا کہ تم جان جاؤ گے، تم مجھے رکھو گے نہیں، مجھے طلاق دے دو گے، اس لیے میں چاہتی تھی کہ میں تمہیں سچ بتا دوں، لیکن تمہاری عادت کو دیکھ کر میں خوف زدہ ہو گئی تھی۔ تم استعمال شدہ چیز استعمال ہی نہیں کرتے تھے، پھر مجھے کیسے اپنا سکتے تھے؟ لیکن آج میں نے تم سے اپنی ہر بات کہہ دی ہے، چاہو تو مجھے معاف کر دو، چاہو تو سزا دے دو۔
मेरी बात सुनकर उसकी आंखें गुस्से से सुर्ख हो गईं। वो कहने लगा, ये कैसी मोहब्बत थी तुम्हारी जिसमें तुमने अपनी इज्जत गंवा दी। फिर कहने लगा, मोहब्बत और इज्जत एक साथ सिर्फ औरत को उसका महरम ही उसे दे सकता है, गैर महरम नहीं। मुझे इमरान की ये बात बहुत बुरी लगी थी कि उसने मोहब्बत में एक लड़की की इज्जत मांग ली, और मैं हमेशा उसको इस बात पर बहुत बुरा भला कहता था, क्योंकि ये बात बहुत ही गैर मुनासिब है। फिर कहने लगा, मैंने अपना हर जज्बा संभाल कर रखा था कि मेरी हर चीज़ पर मेरी बीवी का हक होगा, मेरी मोहब्बत पर, मेरे दिल पर। तुमसे रिश्ता हुआ तो मेरा दिल खुद ब खुद तुम्हारी तरफ राग़िब होने लगा था, तुमसे जो मेरी महरम बन गई थी। निकाह के 2 बोलों ने मेरे दिल में तुम्हारे लिए खुद ब खुद मोहब्बत पैदा कर दी। बेशक मुझे इस्तेमाल की हुई चीज़ पसंद नहीं है, लेकिन तुम मेरी बीवी हो। मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं, और लिबास इंसान को पर्दे में रखता है, उसके ऐब को भी छुपा लेता है। इसलिए मेरा फ़र्ज़ है कि मैं तुम्हारा ये ऐब छुपा लूँ। ये कहकर उसने मेरा हाथ थामा। मैं पत्थर की बन गई। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि अब्दुल वाहिद का दिल इतना बड़ा भी हो सकता है। बस 1 मिनट लगा था। मेरे दिल में अब्दुल वाहिद की मोहब्बत इमरान से कई गुना बढ़ चुकी थी। चाहे जाने के काबिल था, वो मुझे माफ़ कर चुका था। इमरान से दोस्ती भी ख़त्म कर चुका था। उसके बाद इमरान कभी घर नहीं आया हमारे, ना ही अब्दुल वाहिद ने कभी उसका जिक्र किया। मेरी शादी को 8 साल बीत चुके हैं, हमारे 2 बच्चे हैं। अब्दुल वाहिद ने मुझसे कभी भी मेरे अतीत के हवाले से मुझे ताना नहीं दिया, और मेरा ये हाल है कि मैं उसकी दीवानी हो चुकी हूँ। उसकी ज़ुबान से निकला हुआ हर लफ्ज़ मेरे लिए हुक्म का दर्जा रखता है। असल मोहब्बत वही है जो अपने महरम से की जाती है, क्योंकि वो आपको मोहब्बत के साथ इज्जत भी देता है। दूसरी मोहब्बतों की तरह मोहब्बत के बदले इज्जत नहीं मांगता। खुदारा अपने महरम से मोहब्बत करें, और गैर महरम की 4 मोहब्बत वाले जुमले से अपनी ज़िंदगी और अपनी इज्जत को तबाह ना करें, और अपनी राय कमेंट में ज़रूर दिया करें। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद करें।